ویوز آج ہم موجود ہیں پاکستان کے ایسے بازار میں، ایسی مارکیٹ میں جہاں سے ہول سیل کے حساب سے فیبرک ملتا ہے، ہول سیل کے حساب سے اتنے فیبرک یہاں پہ، لیڈی سوٹ، ٹھیک ہے نا، لیڈی سوٹ چاہیے ہو، مردانہ سوٹ چاہیے ہو، بیڈ شیٹ چاہیے ہو، اس بازار میں آل یہ سوٹ جو ہے، آپ کو یہ مردانہ سوٹ دیکھیں، یہ سارے مردانہ سوٹ کی ورائٹی ہے، اس کے علاوہ یہ چیز چیک کریں، لیڈی سوٹ کی ورائٹی بنڈلز کے بنڈل کے حساب سے آپ کو ملیں گے، ایک سوٹ چاہیے ہو وہ بھی ہول سیل کے حساب سے ملے گا، یہ سب انہوں نے بنڈل بنا کے رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ بازار ہے کہاں پہ وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، اور یہ بنڈلز چیک کریں، پورے پورے سوٹوں کے پوری پوری لاٹ آپ کو ملے گی، جو ری سیلر ہیں وہ ان کو تو پتہ ہے کہ کہاں سے ملتا ہے، بہت ساری ویڈیوز یہاں پہ موجود ہے یوٹیوب پہ بھی کہ یہ بازار ہے کہاں پہ، اور یہ بازار جو ہے یہاں پہ ہول سیل کی جو چیزیں ہیں، ہول سیل کی جو لیڈی سوٹ ہے، اسپیشلی لیڈی سوٹ کسی بھائی کو فیملی کو چاہیے ہو تو اس بازار سے آپ کو سستے اور کہیں سے نہیں ملیں گے، میں نے ریٹ بھی ٹچ کیے ہیں، اوروں سے بھی ریٹ ٹچ کیے ہیں، یہاں پہ بھی بہت سارے دکانداروں سے یہ بنڈل چیک کریں، بنڈل کے بنڈل چاہیے ہو بنڈل کے بنڈل بھی ملیں گے، ایک سوٹ چاہیے ہو، دو سوٹ چاہیے ہو تو وہ بھی آپ کو ملیں گے، فینسی سوٹ چاہیے ہو، لان کے جتنے بھی لیڈی سوٹ ہوتے ہیں نا، جتنے بھی ورائٹی ہوتی ہے لیڈی سوٹ میں، وہ تمام ہی آپ کو یہاں سے ملے گی، اور اتنی بڑی یہ بازار ہے، اتنی بڑی پاکستان کی مارکیٹ ہے کہ یہاں سے ہول سیل کے علاوہ اور آپ کو کہیں سے ایسے ریٹ ملیں گے نہیں، میں نے کافی دکانوں سے ریٹس لیے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور خود بھی پرچیزنگ کی ہے، بہت سارے دکانوں سے میں نے ریٹس لیے ہیں، جو یہاں پہ ریٹس ہیں نا وہ آل اوور پاکستان کہیں پہ بھی نہیں ہے، یہ دیکھیں فینسی سوٹ دیکھیں، یہ برائڈل سوٹ، فینسی سوٹ، لہنگا، کیا کیا نہیں ہے یہاں پہ، کیا کیا نہیں ہے یہاں پہ لیڈی سوٹ کے حساب سے، لیڈی سوٹ کی تو ہر طرح کی ایسی ایسی ورائٹی میں نے دیکھ لی ہے یہاں پہ کہ میں نے کہیں اور دیکھی بھی نہیں ہے، لان کے ایسے ایسے آرٹیکل ہیں، یہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اتنے بڑے بازار ہے، اتنا لمبا میں بھی چلتا ہوا جا رہا ہوں، چلتا ہوا جا رہا ہوں، یہ بازار ختم نہیں ہو رہا، اور ہر کسی کے پاس آپ کو ہول سیل کے حساب سے سوٹ ملیں گے۔ اچھا، یہ بازار جو ہے یہ فیصل آباد میں ہے، ٹھیک ہے نا، اگر فیصل آباد میں جو کپڑے کا کام کرتے ہیں ان کو تو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ فیصل آباد میں ہے کس جگہ پہ، ٹھیک ہے، اور جو فیبرک کا کام نہیں کرتے، لیڈی سوٹ کا کام نہیں کرتے، تو ان کے لیے میں بتا دوں کہ یہ فیصل آباد میں بازار ہے، حالانکہ میرا یہ کام نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، میں تو فرنیچر کی ویڈیوز وغیرہ بنا کے اپلوڈ کرتا ہوں، لیکن جب میں اس بازار میں آیا تو سمجھ لے کہ میں مجبور ہو گیا کہ میں یہاں پہ ایک ویڈیو شوٹ کروں۔ ریٹس تو ریٹس بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ریٹس لیڈی سوٹ کے، جیسے لان کے سوٹ ہیں تو لان کے اچھے والے سوٹ، ٹھیک ہے نا، لوکل والے نہیں، اچھے والے جو سوٹ ہیں، اچھے والے، بہترین پیکنگ میں، بہترین مٹیریل میں، یہ کتنے کے ہیں، یہ جیسے یہ ان بھائی سے میں نے رابطہ کیا تھا، تو یہ ان کے پاس ایسے ایسی ورائٹی ہے لان کے سوٹ، بہت ہی کوئی زبردست قسم کے آرٹیکل، اور کتنے کے، صرف 1500, 1800, 2000، اس میں بہترین سوٹ جو کراچی میں یا کسی اور شہر میں یا پھر کہیں بھی، مطلب کراچی کے گرد و نواح میں جو سوٹ 2500, 3000 روپے کا ہے، وہ یہاں پہ 1500, 1600, 1700، یہ سارے ایسے ہی ہیں، جو بھی میں آپ کو آرٹیکل چیک کروا رہا ہوں، یہ سب لان کے سوٹ جو ہیں، اور فینسی سوٹ تو خیر میں نے پتہ نہیں کیے، لیکن جو لان کے سوٹ تھے نا وہ میں نے کافی زیادہ ریٹ ٹچ کیے، تو لان کے سوٹ جو ہے جو کراچی میں ریٹس ہیں جس کے 2500, 3000 روپے، وہ یہاں سے 1500, 1600, 1800 روپے کے مل رہے ہیں، کیونکہ میں بھی پرچیزنگ کرتا رہتا ہوں تو مجھے آئیڈیا ہے۔ اسی طرح سے یہ فینسی سوٹ ہے جو وہاں پہ 5000, 5000, 6000 روپے کے سوٹ ہے، وہ یہاں پہ 2500, 3000 روپے کے ہیں۔ کسی بھائی نے، فیملی نے کوانٹٹی میں سوٹس لینے ہو، اچھا ان کا کیا طریقہ کار ہے، یوٹیوب پہ آپ دیکھیں گے بہت ساری بے تحاشا ویڈیوز موجود ہیں کہ جی آپ ہمیں کال کریں، ہم آپ کو پہنچا کے دیں گے۔ میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ ان سے ہوم ڈیلیور نہ کروائیں، آپ یہاں پہ آئیں، خود دیکھیں یہ چیزیں، ٹھیک ہے نا، خود دیکھیں، خود پرائزز میں ڈفرینس پتہ کریں، ٹھیک ہے نا، اور جہاں سے آپ کو سستے لگے اس دکان سے آپ لیں، ٹھیک ہے نا۔ بہت ساری ویڈیوز میں موجود ہے کہ جی آپ ہم سے گھر بیٹھے منگوا سکتے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ گھر بیٹھے جو ہے آپ کو چیز تو وہی ملے گی، لیکن جو آپ یہاں پہ آ کے ریٹس ٹچ کر کے جو چیز لیں گے نا وہ آپ کو گھر بیٹھے نہیں مل سکے گی۔ لیکن ظاہر سی بات ہے بہت سارے شہر ہیں جیسے حیدرآباد ہے، کراچی ہے، تو ان کے لیے فیصل آباد آنا پاسبل ہوتا نہیں ہے، تو وہ تو منگوا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ فیصل آباد آ کے، اور یہ مکی مارکیٹ ہے، ٹھیک ہے نا، مکی مارکیٹ ہے فیصل آباد میں، بہت زیادہ مشہور ہے، آپ کسی سے بھی پوچھیں گے جی مکی مارکیٹ، کلوتھ مارکیٹ کہاں پہ، تو وہ آپ کو بتا دے گا جی مکی مارکیٹ یہاں پہ ہے۔ تو یہ آپ فیصل آباد میں آ کے خود آپ ان دکانوں پہ وزٹ کریں،
तो आपको बहुत ही अच्छे रेट्स मिलेंगे, बेनतहा अच्छे रेट्स मिलेंगे। और जो आपका किराया लगेगा आने जाने का, वो समझ लें अगर आपको क्वांटिटी में सूट चाहिए हो 8, 10 या 12, तो वो आपका किराया भी पूरा हो जाएगा, आप घूम फिर भी लेंगे और आपको चीज़ भी बहुत बेहतरीन मिल जाएगी। बाकी वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब फॉलो लाजमी से कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।